کسی نے بڑے پتے کی بات پوچھی، کہا اگر ووٹر آئی ڈی کارڈ شہریت کا ثبوت نہیں تو کن شہریوں کے ووٹ سے تمہاری حکومت بنی ہے؟ ووٹر آئی ڈی کارڈ اگر جو ہے شہریت کا ثبوت نہیں ہے تو کن کے ووٹ سے تمہاری حکومت بنی ہے؟ تمہاری حکومت بننے کے زور پر ہی تو تم قانون لا رہے ہو۔ اگر ووٹر آئی ڈی کارڈ کو تم قانونی نہیں مانتے، شہریت کا ثبوت نہیں مانتے، پہلے درجے میں تم یہ کہہ رہے ہو کہ تمہارا قانون قانون نہیں ہے۔ اس لیے کہ اتھارٹی کس بنیاد پہ ملی تم کو؟ آج یہ جو کہتے ہو ہمیں میجارٹی ملی ہے، کس بنیاد پر؟ اسی ووٹنگ کی بنیاد پر تو تم میجارٹی کہتے ہو۔ سچائی ہے کہ میجارٹی کے نام پہ جھوٹ بول رہے ہو۔